तेरे बने रोड हल का बना हुआ भाई। राम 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 राम। Oh,
चलो भाई अगले चौक से अगले चौक से हुसैन थोड़ा थोड़ा कदम तुर दे भाई न्याज हुसैन Thank you.
धन्यवाद। Mom, another thing, man, mother, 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 mom, another th
सारा बना के नौ चार सारे वाथी के सभी भी करो नया दिन से मन माता नम्मा हल्क बागन लंबे उपे हल्का सही पढ़ बैठे सारे मोमिनीन अपील की थी मैंने कि जितने जितने हमें भाई तशरीफ रखते हो गए बने ताकि ताहूत का दिल घबराएगा गाजी का आलम लहराएगा ताहूत का दिल घबराएगा गाजी का आलम लहराएगा हुसैनियत जिंदाबाद हुसैनियत जिंदाबाद जजीदियत मुर्दाबाद जजीदियत मुर्दाबाद कुरान वो किताब है जो दर से इंकलाब है कुरान वो किताब है जो दर से इंकलाब है जो उस्वाए रसूल है हमारा वो असूल है जो उस्वाए रसूल है हमारा वो असूल है अली का तर्ज जिंदगी मुनाफ़िक़ात की मौत है अली का तर्ज जिंदगी मुनाफ़िक़ात की मौत है हुसैनियों की जिंदगी अकीदा ओ जिहाद है हुसैनियों की जिंदगी अकीदा ओ जिहाद है हमारी दरसगाह करबला करबला है हमारी दरसगाह करबला करबला हक का
سیدھا راستہ کربلا کربلا حق کا سیدھا راستہ کربلا کربلا شہادتوں کا راستہ کربلا کربلا شہادتوں کا راستہ کربلا کربلا یا سارۃ الحسین لبیک یا حسین یا سارۃ الحسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین آپ سے گزارش ہے کہ سارے بیٹھ جائیں پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علیہم اجمعین. قال الرحمن فی القرآن ان الدین عند اللہ الاسلام. صلوات بار محمد و آل محمد. برائے تاجیل منتقم خون حسین بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد آل محمد. میری آواز جہاں جہاں تک جا رہی ہے، چاہے وہ کوئی شیعہ ہے یا سنی ہے، جلوس میں موجود ہے یا گھروں میں آرام کر رہے ہیں، میں سب سے مخاطب ہوں. اللہ رب العزت نے حضرت آدم کو خلق فرمایا اور ساتھ ہی ایک ضابطہ حیات دیا جس کا نام دین ہے. یہ جو دین اسلام ہے یہ حضرت آدم سے سٹارٹ ہوا، شروع ہوا، اور اس کی تبلیغ سب سے پہلے حضرت آدم نے کی 1000 سال تک. اسی طرح پھر انبیاء آتے رہے اور اس کی تبلیغ کرتے رہے. میں اپنے مختصر وقت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام پہ کتنا کتنا کس کا خرچ ہوا ہے. دیکھیں حضرت آدم آئے 1000 سال، حضرت نوح آئے 1000 سال، اسی طرح انبیاء آتے رہے، 1000 سال کی تبلیغ ہوتی رہی، اسلام پروان چڑھتا رہا، اور آخر میں حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین تشریف لائے. انہوں نے اسلام کی تبلیغ کی. اب ذرا توجہ کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد اسلام تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد ڈاواں ڈول ہونا شروع ہو گیا. آپ دیکھیں مولا علی کی شہادت، اس کے بعد مولا حسن کی شہادت. اسلام کی جو کشتی تھی وہ بحر ظلمات میں ڈوبنے کو تھی. اسی دوران 60 ہجری کو میرے مولا حسین نے اس بربریت کے خلاف، اس ظلم کے خلاف، اس فسق و فجور کے خلاف قیام فرمایا. اب ذرا میں اپنی اس ساری بات کو اگر ایک شعر میں، سریکی کے شعر میں کنورٹ کروں تو اتنا کہوں گا کہ جناب آدم تو مصطفیٰ تئیں، جناب آدم تو مصطفیٰ تئیں، اے سارے دین کو بچاون آئے ہیں، 1000 سالاں دے کام دے پن تے حسین دا ہک نوہار لگ دے. اب میں آپ
کو بتاتا ہوں کہ جو ہزاروں سال کی محنت ڈوب رہی تھی اس پہ میرے مولا حسین نے کتنا خرچ کیا۔ یہاں پہ بات شیعہ سنی کی نہیں ہے، میں نے پہلے کہا تھا کہ میری آواز جہاں جہاں تک پہنچ رہی ہے، میں سب کو دعوت فکر دینے لگا ہوں۔ یہاں پہ بات شیعہ سنی کی نہیں، ہر بندہ میری بات غور سے سنے اور گھر جا کر تھوڑا سا غور و فکر کرنا ہے۔ مولا حسین وہ حسین جو نانا کے سینے پہ سوتا تھا، وہ میرا مولا حسین جو نانا کے مہر نبوت پہ سوار ہوتا تھا، میرا وہ حسین جو نانا کی زلفوں کے ساتھ کھیلتا تھا، میرا وہ حسین جس کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، جس مولا حسین کے بارے میں رسول پاک نے فرمایا ان الحسین مصباح الہدا وسفینۃ النجات، جس کے بارے میں میرے رسول نے فرمایا میرے رسول نے فرمایا الحسن والحسین شباب سید اہل الجنہ۔ میں کیا کیا کہوں، مولا حسین کی شان سے ہر کوئی واقف ہے، وہی میرا حسین۔ 10 محرم 61 ہجری کو دین اسلام اپنے نانا کے دین کو، حضرت آدم کے دین کو، حضرت آدم سے لے کر رسول خدا تک جو محنت ہو چکی تھی اس محنت کو بچانے کے لیے میرا حسین کیا کیا قربان کر رہا ہے، ذرا غور کریں۔ کسی کا ایک بیٹا فوت ہو جائے اس کو سارے سہارا دیتے ہیں، میرے مولا حسین نے بیٹے قربان کر دیے، میرے مولا حسین نے کربلا کی زمین پہ 10 محرم کو 8 بھائی قربان کر دیے۔ بھائی کتنے پیارے ہوتے ہیں اپنے آپ سے پوچھ لینا، میرے حسین نے اپنے بھتیجے قربان کر دیے، میرے حسین نے بھاگے قربان کر دیے۔ یہ جو تاریخ میں 72 کا لفظ ہے، شعر جو علامہ علی نقل لکھتے ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ لکھتے ہیں، چلو صرف بات 72 کی ہو، 72 کے جنازے اٹھانا ایک ہی دن میں یہ کوئی آسان کام ہے؟ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، حسینیات زندہ باد، جزیدیات زندہ باد، صلوات بار محمد و آل محمد اللہ۔ میں کافی دیر سے سوچ رہا تھا، ایک بات میں نے کرنی تھی، میں سوچ رہا تھا کہ کس پوائنٹ پہ آ کے کروں اور دعوت فکر دوں۔ 6 محرم کو پپلا ٹی ایچ کیو ہاسپٹل کی مسجد میں قرآن پاک کی توہین ہوئی، میں اپنی طرف سے، اپنی پوری شیعہ قوم کی طرف سے اس کی مذمت کرتا ہوں، اور اس ملعون پہ جس نے یہ بے حرمتی کی اس پہ لعنت بھیجتے ہیں، اس ملعون پہ لعنت۔ اب ذرا غور کریں میرے بھائیوں، چاہے کوئی شیعہ ہے یا سنی، قرآن کی بے حرمتی ہوئی وہاں پہ مکتب فکر سے ہٹ کے سب نے جلوس نکالا، احتجاج کیا، وہاں شیعہ بھی تھے، بریلوی بھی تھے، دیوبندی بھی تھے، قرآن کی بے حرمتی ہوئی سب نے احتجاج کیا۔ آپ کو اپنے نبی کا واسطہ، ذرا غور کریں، وہ بھی بے حرمتی دیکھیں، اس وائرس سے قرآن کی بے حرمتی بھی دیکھیں۔ بات شیعہ سنی کی نہیں رہی یہاں پہ، بات حسینی اور یزیدی کی ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں، آپ کی عقل و فکر یہ بات مانتی ہے کہ کربلا میں رسول کے گھرانے کی بے حرمتی ہوئی، تو آپ آج ہمارے ساتھ اس احتجاج میں شامل ہوں، آج نہیں بلکہ
ہمیشہ آپ ماتم بے شک نہ کریں، آپ بے شک سینے پہ ہاتھ نہ ماریں، لیکن غور و فکر اتنا ضرور کرتے رہا کریں، ضرور فکر کریں۔ یہ غور و فکر کرنا بہت ضروری ہے آپ کے لیے کہ کہیں دیکھیں کربلا میں 72 شہید ہونے والے تھے، جو مارنے والے تھے ان میں کوئی ایک بھی غیر مسلم نہیں تھا۔ 1800 یا 18,000 تک تعداد بتائی جاتی ہے جو حافظ قرآن تھے۔ غور و فکر کریں میرے بھائی، سارے غور و فکر کریں کہ مولا حسین نے اتنی جو قربانی دی وہ کس کے لیے دی۔ جو میرے اہل سنت بھائی بیٹھے ہیں وہ اس جلوس کے بعد گھر جائیں گے، گھر آرام کر کے۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ یہ 2 رکعت نفل پڑھیں، نماز پڑھنے کے بعد اپنی عبادت کریں، اور پھر جب بستر پہ جائیں تو تھوڑا سا غور و فکر ضرور کریں۔ بات شیعہ سنی کی نہیں، بات یہ نہ دیکھیں کہ کون کہہ رہا ہے، بلکہ آپ اکلے اکلے میں اپنے غور و فکر سے سوچتے رہنا، غور و فکر سے سوچتے رہنا کہ مولا حسین نے جو قربانی دی، مولا حسین پہ جو مظالم ہوئے، مولا حسین کے اہل خانہ پہ جو ظلم ہوا۔ یہ تو میں نے صرف کربلا کے 10 محرم کی بات بتائی۔ 10 محرم کے بعد کیا ہوا؟ 10 محرم کے بعد جب مولا حسین شہید ہو گئے تو مولا حسین کی شہادت کے بعد کیا ہوا؟ یہ جو ظالم تھے انہوں نے، کسی نے تلوار اٹھائی، کسی نے نیزہ اٹھایا، کسی نے کچھ اٹھایا، کسی نے پتھر اٹھایا، وہ سارے خیمہ پہ جا کے حملہ آور ہو گئے۔ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے جو بچے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے اپنی ماں کے، کوئی ہاتھ پکڑ رہا تھا، کوئی بچہ اپنی ماں کی چادر پکڑ رہا تھا، کوئی بچہ اپنی ماں کا برقع پکڑ کے دوڑ دوڑ کے کہہ رہا تھا، ماں یہاں پہ تو لوٹنے والے آ گئے ہیں اور ہمیں بچانے والے کوئی نہیں۔ کیا چلو آپ شہید کو نہ روئیں، شہید کو جو نہیں روتے وہ نہ روئیں، لیکن یہاں پہ میرے بھائی غور و فکر کرنا ہے کہ مولا کے گھر پہ کتنا ظلم ہوا ہے۔ اب میں اپنی طرف آتا ہوں، اپنے شیعہ برادران کی طرف آتا ہوں۔ بات میری طویل ہو رہی ہے، میں مختصر کرنے لگا ہوں۔ آج ماتم کے بعد 12 بجے کے بعد جب آپ مسجد میں آپ جائیں گے، ہمیں لوگ صرف دیکھتے ہیں کہ یہاں ماتم کر رہے ہیں۔ 12 بجے کے بعد جب آپ 2 رکعت نماز شب عاشور پڑھنا، ہر رکعت میں 100 دفعہ سورۃ کل پڑھنی الحمد کے بعد، جب وہ پڑھ لینا تو بس امام بارگاہ میں ذرا اکیلے بیٹھ جائیں، بالکل اکیلے بیٹھنا ہے، کسی کے ساتھ بات نہیں کرنی، تھوڑا سا غور و فکر کرنا ہے۔ کربلا کی طرف نظر دوڑانی ہے اور آپ نے دیکھنا ہے کہ مولا حسین نے کیسے اپنے بیٹے قربان کر دیے، کیسے اپنے بھتیجے قربان کر دیے، کیسے عباس جیسا بھائی قربان کر دیا، اکبر جیسا بیٹا قربان کر دیا، اصغر جیسا صغیر بیٹا قربان کر دیا۔ آپ نے غور کرنا ہے کہ میرے مولا نے یہ جو اتنی قربانی دی ہے وہ اسلام کو بچانے کے لیے دی ہے۔ کیا ہم لوگ اسلام پہ عمل کر رہے ہیں؟ کیا ہم مولا کے قیام کا مقصد سمجھ رہے ہیں؟ کیا ہم مولا کے فکر کو، مولا کی جو خطبات تھے اس پہ ہم عمل کر رہے ہیں؟ ذرا غور کرنا، آپ کو یقین ہو جائے گا۔ اور ہاں ایک بات، آج کی رات شب عاشور ہے، آج کی رات گناہوں سے معافی مانگنے کی رات ہے، توبہ کرنی ہے، اپنے گناہوں کی توبہ کریں۔ میں سب کو مشورہ دے رہا ہوں، آج کی رات بیٹھ کے نفل پڑھ کے اپنے گناہوں کی توبہ کریں اور مسلمان ارادہ کریں کہ ہم حسینی ہیں، ہم کردار سے بھی حسینی ہوں گے، ہمارے افکار بھی حسینی ہوں گے۔ اگر ہم جہاں بھی ہوں، اور خاص کر جب ہم یہ کالی یونیفارم میں ہوتے ہیں، تو اس کا تقدس یہ ہے کہ ہمارا کردار، ہمارا جو افعال ہے وہ سب بتائے کہ یہ حسینی جا رہا ہے۔ اللہ رب العزت سب کو غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کائنات
ہم سب کو شیعہ سنی کو صحیح معنی میں حسینی بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور آج کی رات کا صدقہ بہت جلد میرے مولا مہدی کا ظہور ہو، وہی آئیں اور یہ ماتم و عزاداری سنواریں۔ بس نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، یا سارۃ الحسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین۔ ماتم سکون الگنے ذاکر صاحب 11:30 انشاءاللہ سٹیج تے آسن، آرام سکون الماتم داری کر کے، اور واپسی تے جلوس نالی کوشش کی تھی سارے ماتمین گسے اور واپس جلوس نال گئے کرو، شبیاں اساں چاہیے ہونیاں، لہذا واپسی تے بھی اسے یار مہربانی کر کے اسے یار جلوس نال بہنے، ماتم آخری رات ہے، سکون الماتم کرنے۔ یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، سین ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، سین ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، سین ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، سین ماتم دا سلسلہ ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا، رخسینا ماتم دا سلسلہ ماتم دا سلسلہ ایک ہوے مات دے دے دعا،
बेशक मातम नहीं करना भलो के इसनो सुनो इस जेड़ा साहब जो अपा रहे हैं इसनो समझो और सुनो भाई खड़ो हो जाए
ہو یا پورے منبر نیاز حسین بسم اللہ قدم قدم کرے جو لو کروا دیتا